السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سن لو بے شک اللہ کے ولیوں پر نہ کچھ خوف ہے نہ غم. وہ جو ایمان لائے اور پرہیزگاری کرتی ہیں انہیں خوشخبری ہے دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں. اللہ کی باتیں بدل نہیں سکتی, یہی بڑی کامیابی ہے. رب تبارک و تعالی اس آیت کریمہ میں اولیاء اللہ کی شان بیان فرمایا ہے. ویسے تو قرآن میں بیشتر بہت سارے مقامات پر اولیاء اللہ کے فضائل اور اولیاء اللہ کی شان بیان کی گئی ہے, لیکن بالخصوص اس آیت میں اولیاء اللہ کو دنیا اور آخرت کی زندگی میں خوشخبری دی گئی ہے. ان کا مقام بتایا گیا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں اللہ کے ولی بنتے ہیں ان کے لیے خوشخبری دنیا اور آخرت کے لیے, اور ان کو نہ کچھ خوف ہے نہ غم ہے, ان کو ہر خوف اور غم سے پاک بتایا گیا ہے, پرہ بتایا گیا ہے, اور آخرت میں کامیابی کی خوشخبری سنائی, دنیا اور آخرت میں کامیابی کی خوشخبری سنائی گئی ہے. آج کا جو حلقہ, آج کی جو مجلس کے لیے ہم یہاں پر کویت میں جو جمع ہوئے ہیں, اس کی خصوصیت آج کی جو آیت میں نے منتخب کی ہے سورہ یونس کی آیت اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. اس لیے کہ یہ شہر ربیع الثانی ہے, اور ربیع الثانی شہر ربیع الثانی شروع ہوتے ہی سرکار غوث پاک کی گیارہویں جو مریدین و متقدین اہل سنت والجماعت دنیا بھر میں فاتحہ دی جاتی ہے, اسال ثواب دیا جاتا ہے. اور جیسے ہی یہ شہر آتا, پہلے تو ربیع الاول میں میلاد پر یہ فتوے دینے والے خوارج میلاد کے خلاف فتوے دینا شروع کرتے ہیں شہر ربیع الاول میں, اور جیسے ہی شہر ربیع ختم ہوتا ہے کہ ربیع الثانی پر شروع ہو جاتا ہے کہ فلاں بدعت اولیاء نعوذ باللہ من ذلك, اولیاء کے احترام اور اولیاء کے اسال ثواب اور اولیاء کی یاد و محبت کو شرک اور بدعت کے فتوے دیے جاتے ہیں. اسی لیے آج ہم نے یہ اولیاء کا موضوع چنا ہے, اور اسی موضوع پہ ہم انشاءاللہ تعالی اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. سب سے پہلے اولیاء اللہ کی دنیا کو کیا حاجت ہے, ہم اس موضوع پہ بات کریں کہ اولیاء اللہ کی دنیا کو کیا حاجت ہے. جیسے جب اولیاء اللہ کی دنیا کو کیا حاجت ہے اور اولیاء اللہ کا دنیا میں آنے کا مقصد ہے, جیسے انسانی جسم میں اجسام کچھ فیض دینے والے ہوتے ہیں کچھ فیض لینے والے ہوتے ہیں, جیسے آفتاب اور بارش فیض دینے والے ہوتے ہیں, زمین فیض لینے والی ہوتی ہے, زمین پر جو کھیتی اگتی ہے, زمین پر جو تالاب ہوتے ہیں, زمین پر جو دریا بنتی ہیں, زمین پر جو آبشار ترانے گاتا ہے, زمین پر جو ندی بہتی ہے, یہ سب فیض لینے والے ہیں. کھیتی ہری بھری کھیتی فیض لینے والی ہے, آفتاب اور بارش فیض دینے والے ہیں, ابر آسمان پہ ابر فیض دینے والا ہے, چاند و سورج فیض دینے والے ہیں, اور زمین والے فیض لینے والے ہیں. سورج اور چاند کی روشنی سے دنیا چمک اٹھتی ہے, اور اس دنیا میں اس کی روشنی چمک جاتی ہے, اور اس روشنی سے دنیا میں رہنے والے فیض یہ زمین فیض یاب ہوتی ہے چاند اور سورج کی روشنی سے. تو جیسے کائنات میں مختلف پلانٹس ذرات کوئی فیض دینے والا ہے کوئی فیض لینے والا ہے, ایسے ہی اولیاء اللہ فیض دینے والے ہیں اور خلق فیض لینے والی ہے. تو رب دینے والا ہے اور تقسیم کرنے والے حبیب اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ یوتی وانا القاسم, رسول سرکار مدینہ کا فرمان ہے کہ اللہ یوتی وانا القاسم. اسی طریقے سے اولیاء اللہ
اسی طریقے سے اولیاء کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ 40 ابدال کے ملا 40 ابدال کے متعلق ارشاد فرمایا کہ ان 40 ابدال کی وجہ سے زمین پر بارش ہوتی ہے, جنگوں میں فتوحات ہوتے ہیں, جنگوں میں فتوحات ہوتے ہیں, شام جو کہ آج کے سیریا آج کل سیریا کہا جاتا ہے, شام سے عذاب ہٹایا جائے گا ان 40 ابدال کی وجہ سے, علماء کی وجہ سے بارش ہوتی, علماء کی وجہ سے بارش ہوتی ہے, دریا کی روانی ہوتی ہے, اور مشکات باب العلم میں یہ روایت درج کی گئی ہے کہ سمندر کی مچھلی, دریا کی مچھلی علماء کی زندگی کی دعائیں مانتی ہیں, اس لیے کہ وہ جانتی ہیں کہ علماء کی زندگی کی وجہ سے زمین پر بارش ہوگی, اور جب زمین پر بارش ہوگی تو دریا کا پانی بہے گا, دریا کا پانی بہے گا تو مچھلیوں کی زندگی اس دریا کے پانی سے جڑی ہوئی ہے, اگر دریا میں پانی نہ ہو تو مچھلیاں کیسے زندہ رہ پائے گی, اگر مچھلیوں کی اپنی زندگی کی بقا ہے تو دریا میں پانی ہونا چاہیے, اور دریا میں پانی کا سبب علماء کی زندگی ہے, اولیاء کی زندگی ہے, اور اولیاء کے توسل سے علماء کے توسل سے اس دنیا پر رحمت ہے, شام سے عذاب ہٹایا جائے گا ان 40 ابدال کی دعاؤں سے. دیکھو میرے دوستو, آج شام پہلے بھی کئی بار مصائب میں پڑا تھا, مگر ان ابدال انہوں نے لیے اللہ کے صدقے ان مصائب سے نکل گیا. آج داعش آئسس آج داعش کا فتنہ شام اور عراق پر منڈرا رہا ہے, شام میں لاکھوں مسلمان قتل کر دیے گئے ہیں, وہ داعش یہود و نصارہ مشرکین کے خلاف تو نہیں بلکہ مسلمانوں کا سر کاٹ رہے ہیں, مسلمانوں کے خون و قتل و غارت گری کر رہے ہیں, مسلمانوں پر ظلم ڈھا رہے ہیں. فرانس کی بمباری میں اتنے مسلمان نہیں مرے جتنے داعش کی دہشت گردی سے مسلمان مرے گئے. لیکن دوستو, اللہ کی رستی نہیں چھوڑنا ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ان 40 ابدال اولیاء اللہ کے صدقے طفیل, اگر شام کے لوگ دنیا بھر کے مسلمان اولیاء اللہ کا دامن تھامے رہیں, اولیاء اللہ کے توسل سے رب کی بارگاہ میں دعا کریں تو انشاءاللہ تعالی شام میں امن ہوگا اور سارے عالم اسلام میں امن ہوگا, دنیا میں امن کا گہوارہ بن سکتا ہے, بشرط یہ ہے کہ اولیاء اللہ کا دامن تھامے رہیں, امت مسلمہ ایک جٹ ہو کر اولیاء کا توسل لیں, اور انشاءاللہ وہ ساری دعائیں قبول ہوگی. ہم دیکھتے ہیں رب تبارک و تعالیٰ تک رسائی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام تک رسائی اولیاء اللہ کے ذریعے. صحابہ کرام نے سینے مصطفی سے راست فیض حاصل کیا, صحابہ کرام نے سینے مصطفی سے راست فیض حاصل کیا, ان کی صحبت میں وقت گزارا, ان سے فیض حاصل کیا, اور ہم امتیوں کے لیے اولیاء اللہ مثل راہ ہیں, اولیاء اللہ سے ہم نے فیض حاصل کیا. اسی لیے کہتے ہیں کہ آئینے کے سامنے آ جاؤ تاکہ اپنا دکھ با کرے, کسی سے بیعت لے لو. اور اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے میں حضور غوث پاک کا ایک قصہ عرض کرتا چلوں کہ حضور غوث پاک کے دربار میں ایک چور چوری کی نیت سے آیا مگر کچھ نہ پا سکا. حضور غوث نے اپنے خادم کو ارشاد دیا, دیکھو ہمارے دربار میں کوئی آیا خالی ہاتھ, چور چوری کی نیت سے آ رہا خالی ہاتھ جائے, ہمارے دربار سے کوئی خالی ہاتھ نہ جائے. خادم نے عرض کیا, میرے سرکار کیا دیا جائے؟ تو حضور غوث نے فرمایا, ایسی چیز جو دونوں جہاں میں اس کے کام آئے, فلاں مقام کا ایک خطب کا انتقال ہوگا, جا اس کو خطبیت دے دی جائے. آیا تو تھا چور بن کر اور گیا خطب بن کر. میرے سرکار, ہم چوروں پر بھی ایسی نظر عنایت ہو جائے. ایک دا اور ایک واقعہ ہے کہ حضور غوث پاک سرکار بغداد جنگل سے جا رہے تھے, قیمتی جبا زیب تن تھے, ایک ڈاکو کی نیت خرابی بھاگ کر آیا اور حضور غوث کا دامن جھپٹ لیا اور جھبا آپ کے جسم مبارک سے اتارنے کی کوشش کرا. سرکار غوث نے تبسم فرمایا, آسمان کی طرف دیکھ کر فرمایا, باری تعالی اس نے عبدالقادر کا دامن ہاتھ میں لیا, حشر تک اس کے ہاتھ سے دامن نہ چھوٹے. اتنا کہنا تھا کہ دل ایسا پلٹا کہ حضور غوث کا دست بوس ہو گیا اور اپنی غلطی میں نازم ہو گیا. اس کے بعد ایک ولی بن گیا, ڈاکو جا کر ولی بن گیا. دیکھو یہ دامن کا تھامنا, بزرگوں کی صحبت میں رہنا, کسی بزرگ سے منسلک ہو جانا,
کچھ لوگ کچھ طبقہ ہے کہ یہ بنائی ہوئی باتیں ہیں صوفیہ کی بنائی ہوئی باتیں ہیں یہ اہل سنت نے بنا لیا یہ کہاں سے ثابت کرو گے دامن کا تھامنا کسی ولی کی صحبت سے کوئی کیسے جنت میں حاصل کرتا ہے تو سنو میرے آقا علیہ السلام کی حدیث حدیث یہ صحیحین میں سے ہے متفق علیہ ہے بخاری و مسلم کی حدیث ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بخاری شریف باب التوحید حدیث نمبر 7001 میں بیان کرتے ہیں کہ لوگو دنیا میں حق منانے کے لیے تم کیا دو لوگو دنیا میں اپنا حق منانے کے لیے تم کیا تکرار کرتے ہو میرے ولی اپنے غلاموں کی بخشش کے لیے کریں گے تو وہ دیکھو کہ وہ تو بخشے گئے اور وہ دیکھیں گے کہ وہ تو بخشے جائیں گے مگر ان کے ساتھ جو رہنے والے تھے ان کے ساتھ جو زندگی میں ان کی صحبت میں رہنے والے تھے کچھ اس طرف چلے جائیں گے کچھ جہنم کی طرف بھی رہیں گے تو وہ ولی اپنے رب کی بارگاہ میں تکرار کریں گے ارادت رکھنے والے کچھ ایسے ہوں گے جو اس طرف رہیں گے وہ رک جائیں گے اللہ سے تکرار کریں گے یقولون معنا ویعلمون معنا یصلون معنا وہ ہمارے ساتھ رہتے تھے اور ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتے تھے اور وہ اس طرف چلے گئے ہیں ان کے داہنے ہاتھ میں پرچی دے دی گئی ہے وہ جہنم میں جائیں گے وہ اپنے رب سے تکرار کریں گے باری تعالیٰ ہم اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک وہ ساتھی ہمارے ساتھ جنت میں جائیں گے تو اللہ فرمائے گا جاؤ خود جاؤ جس کے پاس ایک دینار کے برابر بھی ایمان ہے اس کو خود جہنم سے نکال کر جنت پہ لے کے چلے جاؤ اسی لیے میرے سرکار حضور غوث پاک سرکار بغداد نے فرمایا کہ میرا مرید بغیر توبہ کے نہیں مرے گا سرکار غوث پاک کا کرم ہے اولیاء سے منسلک ہیں سرکار خواجگان خواجہ اجمیر سرکار خواجہ محبوب اللہ کے صدقے طفیل انشاءاللہ اولیاء اللہ کے بے شمار فضائل ہیں ان میں کچھ عرض ہے جیسے آسمان کا قیام چاند اور تاروں سے ہے اور دنیا کی بقا اولیاء اللہ سے ہے جیسے آسمان ظاہری نور چاند اور تاروں سے ہے باطنی نور اولیاء اللہ سے ہے اولیاء اللہ کے بارے میں بے شمار فضائل ہیں رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ انہیں مردہ نہ کرو انہیں برابر اور ان کے رب کے یہاں انہیں برابر رزق ملتا ہے انہیں کوئی کہیں فرماتا ہے کہ انہیں کوئی غم نہیں کہیں فرماتا ہے انہیں کوئی خوف نہیں کہیں فرماتا ہے وہ زندہ ہے انہیں رزق ملتا ہے کہیں فرماتا ہے کہ دنیا میں انہیں بے شمار بشارتیں بیان کی گئی ہیں دیکھو میرے دوستو جیسے جسم میں مختلف اعضا ہے ان اعضا کو جوڑنے کے لیے رگوں کا تعلق ہوتا ہے اگر یہ رگیں نہ ہوں ہمارے جسم میں یہ وینز کا سٹرکچر نہ ہو تو ہمارے اعضا ایک دوسرے سے کیسے کمیونیکیٹ کریں گے کیسے اعضا ایک دوسرے سے تعلق رہے گا اسی طریقے سے اولیاء اللہ اپنے پیغمبر سے جڑنے کے لیے اولیاء اللہ کا وجود ضروری ہے اگر اولیاء اللہ نہ ہو تو امت اپنے پیغمبر سے بے تعلق ہو جائے اپنے پیغمبر سے تعلق جڑنے کے لیے اولیاء اللہ کا وجود ضروری ہے اولیاء اللہ کی بقا ضروری ہے اولیاء اللہ کی شان ضروری ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ اولیاء اللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ ہے تاکہ دنیا کو یہ معلوم چلے جب ان کے غلاموں میں یہ قدرت و قوت ہے تو سلطان کونین کی قوت کیا ہوگی اور ایک مثال میں آپ کو دیتا چلوں کہ بجلی پاور ہاؤس میں بنتی ہے صح بجلی پاور ہاؤس میں بنتی ہے اور اس پاور ہاؤس سے پھر تاروں کے ذریعے کھمبوں کے ذریعے سٹیز میں گاؤں میں قصبوں میں ڈسٹرکٹس میں ہر جگہ ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے جگہ جگہ ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے اور اسی طریقے سے ہر جگہ ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے اور پھر وہ بجلی مختلف ذریعوں کے ذریعے الیکٹریسٹی دنیا یوز کرتی ہے کہیں انڈسٹریز چلتے ہیں اور صنعتیں لگائی جاتی ہیں بجلی کا استعمال ہوتا ہے جگہ جگہ بجلی استعمال ہوتا ہے مگر اس کا بیس اس کا سینٹر پاور ہاؤس ہوتا ہے بجلی کا پاور ہاؤس جہاں بجلی کی پروڈکشن ہوتی ہے وہی ہے ایسے ہی دوستو مدینہ منورہ پاور ہاؤس ہے وہاں سے جو تاریں نکلتی ہیں وہ جو ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہیں وہ سلسلہ قادری اس کی مثال سلسلہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ نقشبندیہ ہے پاور ہاؤس مدینہ منورہ ہے اور دنیاوی اعتبار سے اگر دیکھو دوستو اگر کوئی اس تار کو اس کھمبے کو
کاٹنے کی کوشش کرے تو حکومت کا باغی کہلائے گا وہ مجرم کہلائے جائے گا ایسے ہی جو شخص اولیاء اللہ کے ان تاروں کو جو توڑنے کی کوشش کرے ان مشایخ مثل مشایخ ان کھمبوں کو کوئی اکھاڑنے کی کوشش کرے ان کو کوئی برا بھلا کہے تو وہ مجرم کہلائے گا اور باغی کہلائے جائے گا دنیا ایک سمسان جنگل کی مثال ہے آپ دیکھتے ہیں جنگل میں جو سوکھا پتا ہوتا ہے اسے ہوائیں اڑائے لے جاتی ہیں جنگل میں جو سوکھا پتا ہوتا ہے جس میں بے جان پتھے ہوتے ہیں جو جھاڑ سے گر کر گر جاتے ہیں انہیں ہوائیں اڑا لے جاتی ہیں کیونکہ ان کا کوئی ڈائریکشن نہیں ہوتا وہ کہیں بھی اڑا لے جاتی ہیں اور وہی پتا وہی سوکھا پتا اگر کسی وزنی پتھر یا کسی وزنی چیز کے نیچے آ جائے تو محفوظ ہو جاتا ہے ایسے ہی میرے دوستو انسان کا دل ایک سوکھا پتا ہے اور دنیا ایک سنسان جنگل ہے دنیا ایک سنسان جنگل ہے ہم کو ضرورت اس بات کی ہے کہ کسی وزنی پتھر کسی ولی کا دامن تھام لیں کسی وزنی پتھر کے تحت آ جائیں تاکہ یہ دنیا کی رنگینیاں یہ دنیا کے غم یہ دنیا کے خوشیاں یہ بری صحبتوں میں ہم بہک نہ جائیں کسی ولی کا دامن تھامیں کسی وزنی پتھر کے نیچے رہیں تاکہ یہ ہوائیں ہم کو اڑانے لے جائے یہ کوئی موج ہم کو بہانے لے جائے رب تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم کو ہدایت پہ رکھے اس کے حبیب کے صدقے تھپے اس کے حبیب کا دامن تھامیں اس کے حبیب کے اہل بیت کو چاہیں ان کے اصحاب کو چاہیں ان کے ازواج کو چاہیں اور اولیاء اللہ کا دامن ہمیشہ تھام سرکار غوث پاک اور حضرت سیدی خواجہ محمد اللہ صدیق رحمت خواجہ محمد صدیق محمد اللہ قدس روح کا دامن ہمیشہ ہمارے ہاتھوں میں رہے واخر دعوہ من الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین والحمدللہ رب